السلام علیکم خواتین و حضرات، میرا نام محمد اجمل ہے اور میں طبلہ بجاتا ہوں اور طبلہ سیکھ بھی رہا ہوں، طبلے کا طالب علم ہوں۔ مجھے کوئی عرصہ 45 سال لگے یہاں تک پہنچتے 2012 میں مجھے پرائڈ آف پرفارمنس بھی دیا گیا، باقی ٹیلی ویژن ریڈیو کے اوارڈ جو ہیں وہ میں نے حاصل کیے۔ کچھ خاص کے بارے میں یہ کہوں گا کہ موسیقی کی تمام اصناف کو ہم نے کور کیا، جیسے کہ قوالی، جیسے کہ کلاسیکل میوزک، جیسے کہ غزل گیت، فوک گیت، فارن گروپس آئے، میوزک گروپ آئے، ان کے ساتھ بھی مل کے فیوژن بھی ہم نے کیا۔ کچھ خاص دنوں کے بارے میں بھی مجھے یاد ہے کہ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہاں پہ 4 ستار والوں کو ہم نے اکٹھے بیٹھ کے کہا جی کہ آپ بجوائیے۔ کچھ خاص کا جو یہ جو پلیٹفارم ہے یہ بہت ہی زیادہ سپورٹنگ تھا، یا شاید یوں بھی کہنا مناسب ہوگا کہ انٹرنیشنل سطح پہ کچھ خاص کا نام لیا جاتا ہے اور اس کو جانتے ہیں اس ادارے کو۔ موسیقی فنون لطیفہ کا ایک لطیف ترین پہلو ہے، اس کو لگن سے، ادب سے، پیار سے، محبت سے سیکھیں تو یہ بہت ہی انسان کی شخصیت پہ بہت ہی اچھا اثر چھوڑتی ہے اور لوگ پھر یاد بھی رکھتے ہیں۔